श्री गुलाम अली जी, श्री गुलाम अली जी। शुक्रिया डिप्टी चेयरमैन सर। मैं आज इस मौजूद ईवान में बिल 2025 अमेंडमेंट हमायत में खड़ा हुआ। मैं सिर्फ एक बिल की हमायत में नहीं बल्कि एक कदीम अमानत को दोबारा इसकी असल रूह के साथ जिंदा करने की कोशिश के साथ दे रहा हूं। वक्त इस्लाम में सिर्फ एक कानूनी रिफॉर्म नहीं है बल्कि एक स्पिरिचुअल माहदा है अल्लाह से और इसके बंदों की भलाई के लिए। कुरान में चौथे पारे में लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, तुम नेकी के बुलंद दर्जे को नहीं पा सकते जब तक अपनी पसंदीदा चीजों में से खर्च ना करोगे। यही वो रूह है जिस पर वक़्फ़ कायम होता है। जब ये रूह ज़वाल का शिकार हो जाए, जब वक़्फ़ अल्लाह के लिए किया जाए लेकिन फायदा किसी सियासी खानदान को पहुंचे, जब कम्युनिटी की अमानतें किसी पार्टी की नजर हो जाएं, तो वक़्फ़ बिल में रिफॉर्म एक फर्ज हो जाता है। यहां हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर से वक़्फ़ की शुरुआत हुई है। सब लोगों ने डेटा बोला है, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। यहां मदीना में रूमा which was bought and dedicated by Usman ibn Affan for public use. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है और फेमस हदीस है, when a man dies his days come to an end except for three things: charity मतलब तालाब बनाना, सराय, कुआं, बेनिफिशियल नॉलेज जिस इल्म से यूनिवर्स को पढ़ा जाए और कुदरत की नियामतों को अंडरस्टैंड करके इंसान के लिए, जानवर के लिए इस्तेमाल किया जाए, उस बेनिफिशियल नॉलेज को हासिल करना। और अच्छे बच्चे अगर हों, हु प्रेज फॉर हिम, ये सही मुस्लिम की हदीस है। लेकिन हमारे अगर दौर देखा जाए, हमने इसको कहां ले लिया। बहुत सारे बिल मॉडर्न इंडिया में, सल्तनत उस्मानिया में बहुत सारे रिफॉर्म आए। मैं ज्यादा देर नहीं जाऊंगा, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता। लेकिन वक़्फ़ जो है, वक़्फ़ एक बीमार जानवर की तरह, वो बीमार जानवर जिसकी जेब में लिटिगेशन लड़ने के लिए पैसा नहीं है, जिस वक़्फ़ में मुलाजमों के लिए तनख्वाह नहीं है। डिप्टी चेयरमैन सर, मैं असम में गया, वहां कहते हैं बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है मुसलमानों की। कौन रहे सत्ता में वहां 11 मुलाजिम तनख्वाह किससे लेते हैं? सरकार से। दफ्तर का है वक़्फ़ हुकाम का, रेंटेड बिल्डिंग पे बड़ी बड़ी बातें करते हैं। हमने वक़्फ़ में इतने बिल लाए, हमने बढ़िया वाला लाया, हमने वो लाया, हमने फलाना लाया। लेकिन ये सब चीजें ये बेकार की चीजें हैं। मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूं। मैं खुशकिस्मती से जेपीसी का मेंबर था। वहां जब मैंने सुना, अपोजिशन को सुना, सत्ता पक्ष के मेंबर्स को सुना, स्टेक होल्डर को सुना, अब बहुत सारे मेंबर, हानबल मेंबर बोले कि फलां को नहीं सुना, फलां को नहीं, जजेस को सुना, वहां उलमा को सुना, जमीयत उलमा को सुना, स्टेट के बोर्ड्स को सुना, मौलवी को सुना, इमाम की उन ऑर्गेनाइजेशन को सुना,
साउथ में चक्कर लगाया, नॉर्थ ईस्ट में लगाया, हर जगह चक्कर लगाया। कश्मीर से भी हुर्रियत जमीयत उलमा की जो एक तंजीम है, उन्होंने भी आके कहा कि हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पे बिलीव करते हैं, लेकिन साथ में मुसलमानों की बात नहीं करी। उन्होंने भी क्या कहा, सियासी भाषण करा। हमने बोला 44 अमेंडमेंट्स हैं, अरे क्लास बाई क्लास डिस्कस करिए, लेकिन कोई बात नहीं करी। हमारे मेंबर बड़ा गुस्सा कर रहे थे, इधर बहुत गुस्सा कर रहे थे। क्यों गुस्सा कर रहे थे भाई? आप जेपीसी में आपने चेयरमैन को, स्पीकर साहब को कितनी बार जाके अपील करी कि जनाब हमने जाना है। जनाब कमेटी के चेयरमैन ज्यादा देर लगाते हैं। अरे आपने हल्ला गुल्ला करा, वहां आपने अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज यूज करी, आपने बिल्कुल वहां मुसलमान की बात नहीं रखी। आप मुसलमानों के मसीहा बनते हैं, क्यों बनते हैं मुझे नहीं मालूम। जहां आपको खतरा है कि मुसलमान हमें वोट देना छोड़ देगा, मुझे लगता है कि आपको ये बात, क्योंकि आपने यही बातें करी हैं। मैं देश के वजीर आजम को, देश के वजीर दाखिला को मैं मुबारकबाद दूंगा कि जिन्होंने एक बीमार जानवर 1995 का बिल, जो 1995 का एक्ट है, जो मुस्लिम की अमलाक को जहां बाढ़ नहीं खेत को खा दिया। डिप्टी चेयरमैन सर, बाढ़ ने खेत को खाया, बड़े अफसोस से कहना पड़ता है। मैं देश के वजीर आजम से कहूंगा कि 70 साल में जो इन्होंने वक्फ अमलाक को लूटा है, एक सीबीआई इंक्वायरी होना चाहिए। सीबीआई इंक्वायरी होगा, बात का पता चलेगा कि मुसलमान के हित में कौन है, असल में कौन है और नकल में कौन है। ये सारी चीजें अब आप बारी यहां आ गई है, मुसलमानों को डराते आप। अरे जुड़ने दीजिए मेन स्ट्रीम से। अभी हमारे ऑनरेबल मेंबर कह रहे थे, बड़े सीनियर, मैं इज्जत करता हूं, मैं इज्जत की नजर से उनको सलाम करता हूं, हमेशा मिलते हैं। लेकिन जब हमारे एक फाजल दोस्त बोल रहे थे कि मुसलमानों को माफिया से जोड़ा, मुसलमानों को डॉन से जोड़ा, मुसलमानों को बैकवर्डनेस से जोड़ा, मुसलमानों को अनपढ़ता से जोड़ा, मुसलमानों को अब तो 90 के बाद टेररिस्ट से जोड़ रहे हैं। कौन था 70 साल सत्ता में? अरे मेरी बात सुनिए, आपने भारत को तोड़ा। आपने भारत को इसलिए तोड़ा कि आपके जहन में, आपके डीएनए में मुसलमान के लिए मोहब्बत कहां से आ गई? कहां से अगर होती तो आप उस वक्त मुल्क को नहीं बांटते। आप नहीं बांटते। अभी आपने बाद में उनको स्टीरियोटाइप, उनको डराया, उनको मेन स्ट्रीम से डिरेल करा, उनको देश के उनके सैक्रिफाइसेस थे देश की आजादी के लिए, लेकिन उनको चौक चौराहे में उनकी डिस्कशन को बंद किया। आपने किया सारा, आप ही हिसाब देंगे। आज दुनिया आप मैं में है, आज दुनिया हम में है। भारतीय जनता पार्टी हम में आ चुकी है। जरा मैं और हम में फर्क है, 1000 साल लगता है। आप सफर करिएगा। मैं कल एक लोकसभा की डिबेट सुन रहा था। मैं मेंबर का बहुत सीनियर मेंबर है, उनको मुसलमानों ने बहुत वोट दिए हैं और मेंबर पार्लियामेंट भी भेजे हैं, यहां भी भेजे हैं, वहां भी भेजे हैं। लेकिन देखिए 80%, 90% उन्होंने अपनी स्पीच में कोई मुसलमान की वक्फ में तरमीम की कोई बात नहीं करी। उन्होंने हंसा, उन्होंने नोटबंदी का बात किया, कोई किसान का इधर उधर का बात करा, कोई मतलब उन्होंने मुसलमान को उसके लिए टाइम नहीं। इससे उनको नियत होता है कि उन्होंने वोट ले लिया, मुसलमानों ने यहां भेज दिया, लेकिन बात नहीं करी। एक और बड़ी पार्टी, रीजनल पार्टी है, कांग्रेस से निकली है, वो क्या कहते हैं? हिंदू जो हैं वो इंग्लिश उसको मानते हैं, इंग्लिश कानून को मानते हैं।
اور مسلم جو ہے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو. ارے مسلمان، بھارت کے مسلمان کے لیے آپ اتنی سازش رچ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا بولا. ارے مسلمان جس دیش میں رہتا ہے نا، حب الوطن نصف الایمان، ارے اس دیش سے محبت کرتا ہے. مسلمان کبھی غداری نہیں کرتا. آپ کے سامنے میں اور کچھ چیزیں رکھنا چاہوں گا. آج ہم مسلمان کا ووٹ لیتے ہیں، لیکن ورکنگ کمیٹی میں ہم مسلمانوں کی ویلفیئر کے لیے ڈسکشن کو افورڈ نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کانگریس افورڈ کر سکتی؟ اسی لیے ارے نریندر مودی جی سے سیکھیے. حیدرآباد میں اپنی ورکنگ کمیٹی میں بولتے ہیں مسلمان کے ایک ہاتھ میں قرآن ہونا چاہیے، دوسرے میں کمپیوٹر ہونا چاہیے. آپ کو کیا تکلیف ہے؟ اگر مسلمان سٹارٹ اپ سٹینڈ اپ کے ذریعے وکست بھارت میں مودی جی کا ساتھ دینا چاہتا ہے، دنیا کی سب سے عظیم طاقت بننا چاہتا ہے، آپ کیوں اس کو بیکورڈ رکھنا چاہتے ہیں؟ مجھے معلوم نہیں کہ آپ اس سے ظلم کیوں کرتے ہیں. مجھے معلوم ہے آپ کو میری باتیں اچھی نہیں لگیں گی، میں جانتا ہوں، کیونکہ آپ میں رہتے ہیں، ہم میں آئیں گے تو میری باتیں سمجھ آئیں گی. ایک میرے دوست صبح بول رہے تھے، ارے آپ کانگریس سے ہیں، بڑے انٹلیکچوئل ہیں، غصہ کرتے ہیں، لیکن سنیے کیا بولتے ہیں کہ پرسپشن میں کہاں ہے، پرسپشن نریٹو میں کہاں ہے، پرسنل لا کے ساتھ، پریکٹس میں کہاں ہے، بی این ایس کے ساتھ. پریکٹس میں کہاں ہے؟ بی این ایس کے ساتھ. اور بورڈ کے لیے کیا بولتے ہیں؟ ہم یو سی سی کے لیے تیار ہیں. ارے 3 کانگریس کو ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ آپ کا ممبر کہتا ہے سب بورڈ کو برابر کر دو، اس کا مطلب یو سی سی. ارے نریٹو آپ کہتے ہیں ہم مسلمانوں کا پرسنل لا ہے، آپ وہاں بھی کھڑے ہیں. پریکٹس میں آپ بی این ایس کو انجوائے کرتے ہیں، آپ پہ تھفٹ پہ چوری پہ ہاتھ نہیں کٹتے ہیں. مسلم پرسنل لا لگائیں گے تو تھفٹ پہ ہاتھ کٹیں گے، اڈلٹری پہ 100 کوڑے برسے جائیں گے. اور اگر آپ شادی شدہ ہے، ارے انجوائے کرتے ہو بی این ایس، اور بات کرتے ہیں کس کی؟ جناب پرسنل لا ہونا چاہیے. ارے اڈلٹری، شادی شدہ اگر اڈلٹری کرے گا نا تو چوک میں پتھر سے مارتے ہیں. ابھی ہمارے آپ نے تینوں باتیں کہی، ریکارڈ میں ہیں، میں کوئی اپنی اس میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ ریکارڈ چیک کر لیجئے. ابھی کیرلا کی بات ہوئی، کیرلا کے لیے کانگریس اور ٹی ایم سی دونوں کہہ رہے ہیں کہ جن کے پاس وہ پراپرٹی ہے ہم دے دیں گے. ارے 1995 ایکٹ کے تحت دیں گے یا 2025 ایکٹ کے تحت دیں گے؟ آپ صدن کو بتائیے، آپ کیسے اس پراپرٹی کو دے سکتے ہیں؟ ایک شخص بول رہے تھے، ایک ہمارے آنے والے ایم ایل اے بول رہے تھے، وہ کیا بولتے ہیں؟ کہتے اینٹی فیڈرل ہے. ارے آپ بنائے 1995 کا ایکٹ تو وہ اینٹی فیڈرل نہیں ہے. آپ کونسل بنائے، نیشنل کونسل بنائے، وقف بنائے، وہ سب ٹھیک ہے. لیکن میں پریکٹائزنگ مسلمان پہ بڑی بات ہوئی. ڈپٹی چیئرمین صاحب، ارے اسلام کو سمجھنے کے لیے ایک باطن اور ایک ظاہری عبادت ہوتی ہے. ایک سائیڈ آپ بولتے ہیں کہ وقف میں اسلام کو سمجھنے والا ہونا چاہیے، آپ کا دباؤ ہے ہمارے اوپر کہ اسلام کو سمجھنے والا. اور جب ہمارے منارٹی منسٹر جب ہم لیجسلیشن لے کے آتے ہیں کہ اس کو پریکٹائزنگ، ارے ایک سائیڈ آپ بولتے ہیں کہ اس کو اسلام کا نالج ہونا چاہیے، دوسری سائیڈ ہم پریکٹائزنگ مسلمان رکھتے ہیں. آپ کہتے ہیں ارے اس کو پوائز کو، ارے پاکی کو وہ کیسے سمجھے گا؟ ارے وقف کی اس کو پویترتا کو کیسے سمجھے گا؟ چیئرمین صاحب، ان کی سمجھ میں کیسے آئے گا؟ یہ میں کی دنیا میں رہتے ہیں، کیسے سمجھیں گے؟ یہ کلیکٹر کی بات کرتے ہیں. ارے اتنا کلیکٹر کرتے ہیں. ارے جو سینئر افسر ہوگا کیا وہ سرکاری افسر نہیں ہوگا کیا؟ ارے آپ کو کوئی نہیں ماننے والا. اب آپ کے چنگل سے منارٹی نکل جائے گی، یاد رکھنا. آپ چیئر کو اب آپ کے چنگل سے منارٹی نکل جائے گی. جان برٹاس، ٹیک یور سیٹ. آپ چیئر کو دیکھ کر بولیں. آپ کے چنگل سے. ارے مسلمانوں، آپ نے ایک سازش کے تحت آپ نے ایسی
ایسی سیکشنز لائیں، کیسی سیکشن لائیں جس کے لیے وقف بدنام ہو، جس کے لیے مسلمان بدنام ہو، جس کے لیے وقف کی پویترتا ختم ہو. ہم کیوں بڑے بھائی کی پراپرٹی پہ قبضہ کریں گے؟ ہم ناپاک ہیں کیا؟ ہم مسلمان ہیں، ہم اس کی پراپرٹی نہیں قبضہ کریں گے. آپ چاہتے ہیں ان کی پراپرٹی قبضہ کریں، ہم نہیں کریں گے، ہم نہیں کریں گے. آپ نے ایسی سیکشن سازش کے تحت ڈالی، ہم کیوں جھنڈا گاڑیں گے وقف کا؟ ہم کیوں گاڑیں کسی کی پراپرٹی پہ؟ ہم اپنی ڈونیشن والی پراپرٹی کا ریکارڈ دیکھیں گے. ارے آپ سنیے نا، اب تھوڑا صبر سے سنیے نا. ارے سنیے، ارے آپ کے پاس اب مسلمان نہیں رہنے والا، وہ وقت چلا گیا، اب چلا گیا. آپ سمبودت کریے اور کنکلوڈ کریے. ارے یونیفائڈ وقف، ارے ناامیدی، ارے ناامیدی. ڈپٹی چیئرمین سر، کنکلوڈ ڈپٹی کریے. چیئرمین سر، ہم نارتھ ایسٹ میں گئے، وہاں ٹرائبل کا زمین، وہاں ٹرائبل نے مسلمانوں کو قبرستان کے لیے گفٹ دیا ہے. تو یہ کیا بولتے ہیں کہ مسلمانوں آپ ٹرائبل کی زمین پہ بھی جاؤ، ٹرائبل نے پہلے ہمیں گفٹ دیا، نارتھ ایسٹ میں ہوں گے. ارے آپ سنیے، ارے سنیے، ارے آپ کو معلوم نہیں ہے. پہلے دیکھیے آپ. غلام علی جی آپ کا سمے ختم ہو چکا ہے. کنکلوڈ چیئرمین سر واقف کی منشا سے وقف چلتا ہے. انہوں نے ہزاروں پراپرٹی کا ٹائٹل چینج کرا. آپ کون ہوتے ہیں واقف کی منشا کو چینج کرنے والے؟ آپ نے ادر ریلیجن کی بات کری. آپ کا سمے ختم ہوا. I am concluding. سر امرناتھ میں یہ ادر یہ مسلمانوں کے بنا اور کون آ گیا؟ ارے سنیے، ارے سیکشن 4 3rd does not mention that distinguished person in the field of administration, legal affair or financial matter have to be necessarily. سنیے سری امرناتھ میں ارے بودھ گیا میں سنیے. This act provides for the formation of. ارے میری بات سنیے، بودھ گیا میں کیا باقی لوگ نہیں ہیں کیا؟ باقی لوگ نہیں ہیں کیا؟ ارے کنکلوڈ کریے غلام علی جی. مسلم کے بعد بات کر رہے ہیں، ناراض ہو رہا ہے. آپ نے ویشنو دیوی، کنکلوڈ کریے. سر آئی ایم کنکلوڈنگ. ویشنو دیوی پہ جب ہم نے ویشنو دیوی میں جب ریفارم لائے، وہاں کے ہمارے سادھو سماج نے بہت ریزسٹنس کری. ڈپٹی چیئرمین سر، آج وہاں بورڈ بنا، شرائن بورڈ بنا، آج وہاں یونیورسٹی بنی، آج وہاں سویدھا ہے، آج وہاں کینسر اسپتال بنا. لیکن 70 سال میں آپ کا حساب ہم CBI کے ذریعے لیں گے. آپ نے لوٹی ہے پراپرٹی، ہم لیں گے. سر انہوں نے معصوم، یہ مسلمانوں کا مسیحا بنتے ہیں. پچھلے 30 سالوں میں 40,000 سے زیادہ معصوم انہوں نے قبرستانوں میں سلا دیے. آج ان کو دھنیواد. کنکلوڈ کریے. سر غلام علی جی کنکلوڈ کریے. سر آئی ایم کنکلوڈنگ. ہمارے یہاں بولتے ہیں ارے BJP نے MP نہیں بنایا، BJP MLA کو ٹکٹ نہیں دیتا. ارے آپ 70 سال سत्ता میں رہے، آپ بتائیے اسٹیٹ وائز چپڑاسی کتنے مسلمان بنائے؟ آپ نے اسٹیٹ کیڈر کے کتنے مسلمان بنائے؟ آپ نے کتنے IAS افسر مسلمان بنائے؟ ارے بات سنیے نا. ارے فیلوشپ کی بات کرتے ہیں، ارے بجٹ کم ہو گیا اس کی بات کرتے ہیں. آپ مسلمان کے برودی ہیں. میں کنکلوڈ کروں گا، میں کنکلوڈ کروں گا کہ سر آج ضرورت ہے کہ ہم اس بل کی حمایت کریں تاکہ وقف دوبارہ کمیونٹی کی روحانی اور معاشی طاقت بنے، تاکہ وہ مساجد، وہ مدارس، وہ قبرستان، وہ خستہ حال شکار جو پراپرٹیز ہیں انہیں دوبارہ سنوارا جا سکے. میں ایک لاسٹ میں ایک شعر سے کنکلوڈ کر رہا ہوں سر. دھنیواد. پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. شکریہ. جے ہند.